کیا اسی انہاں دا احترام کریے یا نہ؟ کیا خوب جواب دیا میرے اہل حضرت، فرمایا اگر تو عملوں کی وجہ سے احترام کرتے تھے تو چھوڑ دو. اگر سیدوں سے پیار عمل کی وجہ سے کرتے تھے تو پیار کرنا چھوڑ دو. تم کہتے ہو بے عمل ہے، عملوں کی وجہ سے کرتے تھے تو چھوڑ دو. اگر نبی پاک کے نسب اور خون کی وجہ سے کرتے تھے وہ تو اب بھی موجود ہے. چوڑے پڑتے ہی نہیں ہیں. پالکی ہے پالکی چ بیٹھے ہونا احمد رضا تے موٹا ہوے سید دا احمد رضا نو وچوں پتہ لگ جاندا ہے میری سواری چکن والا، میری پالکی چکن والا کوئی سید ہے. وہ سید صاحب کوئی مفتی آدم نہیں، محدث آدم نہیں، فقیہ آدم نہیں، جی مزدوری کرن آئے نے، مزدوری کرن آئے نے. تے اعلی حضرت وقت دا امام ہے، محدث کبیر ہے، مفسر شہیر ہے، جی 52 علوم دا ماہر ہے. اپنا علم نہیں ویکھیا، مصطفیٰ دا نسب ویکھیا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا سونیا تو ہے آئینے. ہن تے بولنا سنیا، سارے سنیا بولنا تو ہے آئینے. Ooh.